بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين خاتم النبيين إمام المرسلين نبينا وسيدنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين رب زدني علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين قال الله سبحانه وتعالى أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين وبعد محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام آپ کے مسائل میں میں محمد عبد المنتقم آپ کو دل کی گہرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہوں اور دعا گو ہوں کہ اللہ تعالی محض اپنے فضل کرم سے اس پروگرام کو قبولیت کا شرف عطا فرمائے اللہ تعالی کچھ کام کی باتیں مقصد کی باتیں مفید انداز میں مؤثر طور پر پیش خدمت کرنے کی توفیق سے نوازیں اور اس پروگرام کو ہم سب کے لیے اللہ تعالی ذخیرہ آخرت بنا دے اللہم آمین یا رب العالمین محترم ناظرین کسی شاعر نے کیا خوب کہا تھا کہ یک چشم زدن غافل ازا شاہ نباشی شاید کہ نگاہ کند آگاہ نباشی پتہ نہیں کون سا لمحہ کون سی بات قبول ہو جائے ایک پلک جھپکنے کے برابر جو وقت ہوتا ہے اتنے تھوڑے سے وقت کے لیے بھی انسان اللہ تعالی سے غافل نہ ہو پتہ نہیں اس پلک جھپکنے کے برابر چشم زدن کا جملہ فارسی میں استعمال ہوتا ہے تو چشم زدن یعنی پلک جھپکنے کے برابر جتنا وقت ہے ایک سیکنڈ کا وقت بھی کوئی ایسا ہوگا کہ اللہ کی نگاہ کرم کسی کے اوپر پڑ جائے گی اور اس کا بیڑا پار ہو جائے گا اس کو لامحدود نعمتیں جنت کی مل جائیں گی اور اس کو نجات حاصل ہو جائے گی تو فرمایا کہ یک چشم زدن کے لیے بھی انسان کو چاہیے کہ وہ غافل نہ ہو اللہ تعالیٰ سے ہر آن لو لگائے رکھے تعلق جوڑ کے رکھے تو ان پروگراموں میں بھی یہ بات سوچتا ہوں کہ پتہ نہیں کون سا وقت ہوگا کون سی بات ہوگی کون سا جملہ ہوگا اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ ہماری مغفرت فرما دے گا تو یہ پروگرام آپ کے مسائل در حقیقت آپ کے سوالات پر مشتمل ہیں اور کافی عرصے کے ناغے کے بعد الحمدللہ یہ پروگرام شروع ہو رہا ہے ناغے کا مطلب یہ ہے کہ لائیو پروگرام نہیں ہو سکا بہت دنوں تک ریپیٹ اور ریکارڈڈ پروگرام ماشاءاللہ چلتا رہا ہے لیکن عرصے بعد جو ہے ماشاءاللہ لائیو پروگرام ہو رہا ہے تو اس کو مفید سے مفید تر بنانے کے لیے اس کو بہتر سے بہتر بنانے کے لیے اور اس کو دلچسپ بنانے کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ سوال جواب پراپرلی ہو اور آپ لوگ جو ہیں وہ بہت سارے ایسے ہمارے ناظرین ہوتے ہیں گھر بیٹھے بیٹھے دیکھنا چاہتے ہیں لیکن اس میں دلچسپی کا سامان اس وقت پیدا ہوگا جب آپ لوگ اس میں شریک ہوں گے آپ کی شرکت کا احساس ہمیں ہوگا کہ آپ ماشاءاللہ شریک ہیں سن رہے ہیں پروگرام کو دیکھ رہے ہیں اور کچھ فون کر کے کوئی سوال بھی آپ جو ہے وہ اس پروگرام میں رکھ رہے ہیں تو اس کے نتیجے میں دوسرا سوال آئے گا پھر تیسرا سوال آئے گا پھر چوتھا سوال آئے گا اور پھر انشاءاللہ تعالی علم دین کا ایک چرچا ماشاءاللہ ہوگا دینی مدارس میں کے ساتھ طلبہ کو اتنی زیادہ محبت کیوں ہوتی ہے غیر معمولی محبت ہوتی ہے اس کے پیچھے وجہ یہ ہے کہ طلبہ کو اساتذہ سے سوال کرنے کا بھرپور موقع ملتا ہے بہت سارے اسباب ہیں ان میں سے ایک سبب یہ بھی ہے پھر وہ اپنے تمام معاملات میں اساتذہ کرام سے مشاورت کرتے ہیں اور ہر نماز کے بعد میں دارالعلوم کراچی میں جب تھا تو دیکھتا تھا کہ ہر نماز کے بعد کئی اساتذہ کرام بہت سارے اساتذہ کرام ایسے ہیں کہ جو گھروں کو مثال کے طور پر عصر کے بعد جا رہے ہوتے تھے تو ہر ایک کے ساتھ ایک جم غفیر لگا ہوا ہوتا تھا طلبا کا حضرت شیخ الاسلام مفتی تقی عثمانی صاحب ان کے ساتھ تو بہت بڑی تعداد طلبا کی ہوتی تھی
اور جب خود مدرس بن گیا، استاذ بن گیا، اللہ تعالیٰ نے بنا دیا، اساتذہ کرام کی نظر کرم ہوئی اور انہوں نے تقرر فرمایا، تو پھر مجھ سے مشورہ لینے کے لیے بھی، حالانکہ میں ابتدائی مدرس تھا اور نیا نیا تھا طالب علموں جیسا قد و قامت، لیکن اس کے باوجود ماشاءاللہ بڑی تعداد میں طلباء آتے تھے اور نمازوں کے بعد گھر یا کمرے میں واپس جاتے ہوئے وہ مشورہ لیتے تھے کہ چھٹیوں میں کیا کریں، گھر کا یہ مسئلہ ہے اس میں کیا فیصلہ کریں۔ تو یہ ایک بابرکت سلسلہ ہے، مشاورت کا سلسلہ۔ تو آپ کو بھی یہ موقع دیا جا رہا ہے، آپ کو بھی اس بات کا موقع دیا جا رہا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ سوالات کریں، اور سوالات سے عقدے کھلتے ہیں، بہت سارے گتھیاں سلجھتی ہیں اور بہت سارے مسائل کا حل جو ہے وہ سامنے آتا ہے۔ شفاء العی السؤال، یعنی تھک جانے کا اور ناکامی کا، نامرادی کا یعنی علاج ہے کہ انسان سوال کرے۔ تو سوال میں ماشاءاللہ سارا علم پوشیدہ ہوتا ہے۔ حدیث میں فرمایا گیا ہے کہ حسن السؤال نصف العلم، اچھا سوال جو ہوتا ہے وہ آدھا علم ہوتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ ہر سوال میں دو باتیں پوشیدہ ہوتی ہیں۔ ایک سوال ہوتا ہے ہر علم میں، ہر چیپٹر میں دو چیزیں، ایک اس جواب ہوتا ہے اور ایک سوال ہوتا ہے۔ جیسا کہ میں نے جواب دیا کہ وضو میں چار فرائض ہیں، چار فرض ہیں، پورا چہرہ اچھی طرح دھونا، چہرے کی حد یہ ہے کہ پیشانی سے جہاں سے عموماً بال اگتے ہیں وہاں سے لے کر ٹھوڑی کے نیچے تک، اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک پورے چہرے کو ایک مرتبہ اچھی طرح دھونا کہ ایک بال کے برابر جگہ بھی خشک باقی نہ رہے۔ پھر دوسرا فرض یہ ہے کہ ہاتھ کی انگلی کے پروں سے لے کر کوہنی تک دونوں ہاتھوں کو دھونا، اور تیسرا فرض یہ ہے کہ سر کا ایک چوتھا حصہ کم از کم مسح کرنا، تیسرا فرض ہے۔ اور چوتھا فرض یہ ہے کہ پیروں کو ٹخنوں تک دھونا اچھی طرح۔ تو یہ چار فرض ہیں۔ تو یہ جملہ جب کسی نے کہا تو اس میں دو باتیں پوشیدہ ہیں، ایک ہے سوال اس میں پوشیدہ اور ایک ہے جواب۔ وہ کیسے؟ سوال کیسے پوشیدہ ہے، یعنی وضو میں کتنے فرض ہیں، کتنے فرائض ہیں، یہ ایک سوال پوشیدہ ہے، اور پھر اس کا جواب ہے۔ تو جو بھی علم ہوگا، جو بھی معلومات کی بات ہوگی، تو اس میں ایک حصہ سوال کا پوشیدہ ہوتا ہے اور ایک جواب کا حصہ پوشیدہ ہوتا ہے۔ تو سوال جواب کے دونوں حصے مل کر ایک معلوماتی بات ہوتی ہے، ایک علم ہوتا ہے، ایک مسئلہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے وہ آدھی بات جو ہے وہ ایک سوال ہو گئی اور آدھی بات جو ہے وہ جواب ہے۔ تو ہر علم میں ایک سوال پوشیدہ ہوتا ہے اور ایک جواب پوشیدہ ہوتا ہے۔ تو اس لیے فرمایا گیا کہ حسن السؤال نصف العلم، اچھا سوال وہ آدھا علم ہے، علم کا آدھا حصہ سوال ہے، کیونکہ ہر علم میں دو حصے ہوتے ہیں، ایک پوشیدہ سوال ہوتا ہے اور جواب ہوتا ہے۔ تو اگر اچھا سوال کسی نے کر لیا تو علم کا گویا آدھا حصہ اس کو مل گیا، تو یہ بہت بڑی بات ہے۔ اگر کسی کا جواب معلوم نہ ہو لیکن سوالات سب معلوم ہو جائیں تو آدھا علم گویا اس کو حاصل ہو گیا، یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ اور اسی سے طلب کا اظہار بھی ہوتا ہے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کا مزاج، ان کا رویہ، ان کے دل میں جو بھی سوال آتا تھا وہ حضور اکرم نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں لے جا کر پیش کرتے تھے۔ ایک مرتبہ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ، کتنے عظیم صحابی حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ، اللہ تعالی یہ باتیں جو ڈال رہا ہے یہ ایک منٹ پہلے بھی یہ باتیں ذہن میں نہیں تھیں، بس بات شروع ہو گئی اور سوال کی اہمیت ذہن میں آنا، سوال کی اہمیت کے بارے میں گفتگو کی ضرورت کا احساس دل میں پیدا ہو گیا، تو اسی پر بات الحمدللہ چل رہی ہے۔ حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ میں دکھا رہا ہوں کہ حضرات صحابہ کرام کس قسم کے سوالات کرتے تھے، اور ہم سوال کرنے سے کتنی بے نیازی ہمارے اندر پیدا ہو گئی، بے نیازی حد سے بڑھی، بے نیازی حد سے گزری، بندہ پرور کب تلک، ہم کہیں گے حال دیر اور آپ فرمائیں گے کیا کہا۔ یہ ہمارے ایک استاذ سبق کے دوران فرمایا کرتے تھے، وہ ہماری سبق میں جب بے توجہی ہوتی تھی، کوئی بات ہم دوبارہ پوچھتے تھے حالانکہ وہ کہہ چکے ہوتے تھے، تو وہ فرماتے تھے کہ یہ تو تمہاری بے توجہی ہے، لا تعلقی ہے، غفلت ہے کہ یہ بات میں کہہ چکا ہوں اور تم بے توجہی کی وجہ سے تم سن نہیں پائے۔
تو وہ جب بھی ایسا کوئی احمقانہ قسم کا سوال یا جس کا جواب آ چکا ہے اس قسم کا پھر کوئی سوال پھر کوئی کرتا تھا تو حضرت وہی شعر پڑھتے تھے کہ بے تو حضرت بے نیازی حد سے گزری بندہ پرور کب تلک ہم کہیں گے حال دل اور آپ فرمائیں گے کیا کہا. تو حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں ایک عجیب سوال پیدا ہوا, اچانک سبحان اللہ وہ کیا ایمان ہوگا, وہ کیا خوف خدا ہوگا, وہ کیا خشیت الہی ہوگی اور کیا دل کی کیفیات ہوں گی اور کیسا مضبوط ایمان ہوگا. سبحان اللہ العظیم, اس کو اس قسم کے واقعات سن کر ہی دل میں ایک عجیب کیفیت طاری ہو جاتی ہے. حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالی عنہ نے چیخنا شروع کر دیا کہ نافق حنزلہ نافق حنزلہ, حنزلہ تو منافق ہو گیا, حنزلہ تو منافق ہو گیا. یہ سوال ان کے دل میں پیدا ہو رہا ہے تو حنزلہ منافق ہو گیا, وہ کیسے؟ فرمایا, لوگوں نے پوچھا کہ کیسے آپ منافق ہو گئے, اس کا اعلان آپ کر رہے ہیں, چیخ رہے ہیں, آواز لگا رہے ہیں. اللہ اکبر. حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا قول تھا, انہوں نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو دیکھا تھا, صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو انہوں نے دیکھا تھا اور صحابہ کے بعد جو تابعین کا دور تھا اس دور میں ان نصیحت کی انہوں نے, وہ تابعین میں سے تھے اور صحابہ کے بعد میں جو لوگ آئے جنہوں نے صحابہ کرام کو نہیں دیکھا تھا ان کے سامنے وہ وعظ کہتے تھے اور صحابہ کرام کے دور, حضرات صحابہ کرام کے ایمان کی تصویر اور منظر کشی فرماتے تھے اور پوری تصویر کھول کر رکھ دیتے تھے. تو ان کا ایک قول ہے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کا کہ اگر تم صحابہ کرام کو دیکھ لیتے تو ان کے بارے میں کہتے کہ یہ تو پاگل ہیں, یعنی جنون طاری ہے ان کے اوپر, دنیا سے کوئی لو تعلق کچھ بھی نہیں ہے, یہ تو دنیا میں رہتے ہوئے بھی دنیا سے غافل اور دنیا سے ایسی دوری انہوں نے اختیار کی ہوئی ہے, یہ تو پاگل لوگ ہیں. اور صحابہ اگر تم کو دیکھ لیتے تو یہ کہتے کہ یہ تو پاگل لوگ ہیں. اب اندازہ, ایک جملے میں انہوں نے پوری بات واضح کر کے رکھ دی, کھول کے رکھ دی. صحابہ اگر ہمیں دیکھتے تو یہ کہتے کہ یہ کیسے دنیا دار ہیں, کیسے دنیا سے لو لگائے ہوئے ہیں, کس طرح فانی دنیا سے اپنا تعلق قائم کیا ہوا ہے, کس طرح جو ہے وہ دنیا کی محبت ان کے دلوں میں بیٹھی ہوئی ہے اور دنیا کی محبت کے جذبات اور دنیا سے تعلق اور دنیا کی دلدادہ ہے, دنیا کے فریفتہ ہے, دنیا کے لیے دیوانہ بن گئے ہیں. تو ہمیں وہ پاگل کہتے اور ہم اگر ان کو دیکھتے تو یہ کہتے کہ ان کو اپنا مفاد تو سمجھ میں ہی نہیں آتا, اپنا فائدہ سمجھتے ہی نہیں ہیں, دنیاوی کوئی فائدہ ان کی سمجھ میں نہیں آتا, یہ سارا مال جو ہے وہ خیرات کر دیتے ہیں, صدقہ کر دیتے ہیں, پورا باغ اللہ کی راہ میں خرچ کر ڈالتے ہیں, دنیا کی کوئی محبت ان کے دل میں ہے ہی نہیں, اپنا مفاد سمجھتے ہی نہیں, جیسا کہ کوئی معصوم بچہ نہیں سمجھتا, کوئی پاگل اپنا مفاد نہیں سمجھتا. اور تو یہ صورتحال صحابہ کرام کی تھی. تو خیر, حضرت حنزلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں سوال پیدا ہوا کہ حنزلہ منافق ہو گیا, حنزلہ منافق ہو گیا. دوسرے صحابہ کرام نے پوچھا کیسے, انہوں نے جواب میں کہا کہ حضور اکرم نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں جب بیٹھتے ہیں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ جنت آنکھوں کے سامنے ہے, نگاہوں کے سامنے ہے, اور جہنم کا منظر گویا آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. تو جنت اور جہنم کے مناظر گویا نگاہوں کے سامنے ہیں اور ایسا خوف خدا اور رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں, اور جنت بالکل سامنے ہے, جہنم بالکل سامنے ہے, اور جنت میں جانے کا شوق کتنا پروان چڑھے گا, اور جہنم سے بچنے کا خوف کتنا دل کو پریشان کرے گا. ایسی ایک عجیب کیفیت سے ہم سرشار رہتے ہیں, ایسی ایک عجیب کیفیت سے ہم دوچار رہتے ہیں. ایسا معلوم ہوتا ہے کہ دنیا کی کسی چیز یعنی کہ کوئی قدر قیمت نہیں ہے, کوئی معنی نہیں ہے, دنیا کی کوئی ادنا سی محبت دل کے قریب سے بھی نہیں گزرتی, اور جنت اور جہنم کے مناظر نگاہوں کے سامنے ہوتے ہیں, اور ہم گویا دنیا میں رہتے ہوئے بھی آخرت میں, عالم آخرت میں جی رہے ہیں, اس دنیا میں نہیں رہ رہے, آخرت میں جی رہے ہیں.
تو لیکن جب گھر واپس آ جاتے ہیں حضور اکرم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے جب ہم الگ ہو جاتے ہیں گھر والوں سے ملتے ہیں بیوی بچوں کے پاس آتے ہیں اور تجارت وغیرہ سے اپنا تعلق جب جوڑتے ہیں تو ایسا وہ کیفیت باقی نہیں رہتی وہ حالت باقی نہیں رہتی پھر دنیا کی محبت بھی دل میں آ جاتی ہے بیوی بچوں کا خیال بھی خوب دل میں آتا ہے اور دنیا کے مفادات بھی کچھ سمجھ میں آنے لگتے ہیں تو یہ کیفیت جب ہوتی ہے تو بالکل اس کے برخلاف ایک الگ کیفیت ہو جاتی ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم مجلس میں آپ کی ہم نشینی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں بیٹھنے کے نتیجے میں دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے جنت اور جہنم کے مناظر گویا سامنے ہوتے ہیں اور ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہم آخرت کے عالم میں جی رہے ہیں اور جب گھروں کو واپس آتے ہیں تجارت میں جی لگاتے ہیں تو پھر دنیا کی محبت کے اثرات بھی دل پر پیدا ہوتے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں دل کی جو کیفیت ہوتی تھی وہ کیفیت باقی نہیں رہتی برقرار نہیں رہتی تو یہ تو دو طرح کے الگ الگ رویے ہو گئے دو طرح کی تصویریں ہو گئیں دو قسم کے الگ الگ حالات ہو گئے دل کے تو یہ اسی ڈبل سٹینڈرڈ کا نام ہی تو منافقت ہے کہ انسان اندر سے مومن نہ ہو صاحب ایمان نہ ہو بلکہ وہ کفر اختیار کرنے والا ہو اور ظاہراً اپنے آپ کو مسلمان باور کرائے بظاہر جو ہے وہ اپنے آپ کو مسلمان دکھائے تو ظاہر اس کا کچھ ہو باطن اس کا کچھ ہو تو اسی کا نام ہے منافقت اسی ڈبل سٹینڈرڈ کا نام منافقت ہے دوہرا معیار ہے اس دوہرے معیار ہی کو تو منافقت کہتے ہیں اور یہاں بھی دوہرا معیار ہمیں نظر آتا ہے زندگی میں ڈبل سٹینڈرڈ نظر آتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں بیٹھتے ہوئے دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے اور جب ہم بیوی بچوں کے پاس آتے ہیں تو دل کی کیفیت کچھ اور ہوتی ہے تو یہ تو حالات بالکل مختلف ہو گئے اور دو طرح کے حالات کا ایک انسان کے اندر ہونا اسی کا نام تو منافقت ہے اسی لیے خوف خدا لاحق ہو گیا اللہ کی خشیت دل میں پیدا ہو گئی اور ڈر گیا دل ڈر گیا وہ سہم گئے اور چیخنا شروع کر دیا خشیت الہی کا یہ عالم تھا کہ نافق حنظلہ نافق حنظلہ تو دیگر صحابہ کرام جنہوں نے یہ بات سنی فرمایا کہ ہمارا بھی تو یہی حال ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں آتے ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ بالکل عالم آخرت میں ہم جی رہے ہیں اور دنیا کی کوئی محبت دل میں نہیں اور جنت اور جہنم کے مناظر آنکھوں کے نگاہوں کے سامنے ہے تو دنیا کی قیمت جو ہے وہ مکڑے کے جالے سے بھی بے وقعت دنیا معلوم ہوتی ہے مچھر کے پر سے بھی دنیا بے قیمت اور گری ہوئی معلوم ہوتی ہے تو دنیا کی بے حقیقتی دنیا کی بے بضاعتی اور دنیا کی فنائیت اور دنیا کی تباہی اور دنیا کا بے قیمت ہونا اور ایک دمڑی کی قیمت سے بھی کم ہونا یہ ظاہر ہوتا ہے بالکل دل میں جاگزین ہو جاتا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس سے جب ہم نکلتے ہیں تو ہمارا بھی حال ایسا ہی ہوتا ہے دنیا سے محبت کے اثرات جو ہے وہ ہم محسوس کرتے ہیں تو دوسرے صحابہ کرام نے بھی حضرت حنظلہ سے اتفاق کیا اور کہا کہ ہمارا حال بھی تو ایسا ہی ہے تو یہ تو اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو منافق تو تم ہی نہیں ہو گئے بلکہ ہم بھی تو منافق ہو جائیں گے اگر یہ ڈبل سٹینڈرڈ اگر مناسب نہیں ہے درست نہیں ہے غلط ہے اب آپ اندازہ لگائیے کہ صحابہ کرام کے دل میں کس قسم کا سوال پیدا ہو رہا ہے آج جو ہے کہنے والے یہاں تک سوال کرتے ہیں اس انداز میں ہم سے پوچھتے ہیں کہ حضرت ہم تو بڑی نیکیاں کرتے ہیں نمازیں بھی پڑھتے ہیں یہ بھی کرتے ہیں وہ بھی کرتے ہیں صدقہ و خیرات بھی کرتے ہیں کبھی کسی کی برائی کا سوچا تک نہیں ہے اور پتہ نہیں پھر بھی اللہ تعالیٰ نے کیوں جو ہے وہ اتنی مصیبتیں ہمارے اوپر ڈال رکھی ہیں العیاذ باللہ العیاذ باللہ شکایت کے حرف شکایت زبان پر ہوتا ہے شکایت کے الفاظ زبان پر ہوتے ہیں اور تقدیر پر شکوہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ نے جو تقسیم کی ہے جو تقدیر مقرر فرمائی ہے کسی کو مال زیادہ دیا کسی کو کم عطا فرمایا اس میں اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر رضا اور خوشنودی کی کیفیت دل میں نہیں ہوتی تو عجیب کیفیت ہوتی ہے تو آج کل یہ سوال کرتے ہیں لیکن صحابہ کرام
نیک اعمال میں سب سے آگے اور زندگی کے سارے لمحات اللہ تعالیٰ کے لیے فنا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صحبت یافتہ اور جنت کی خوشخبریاں مل رہی ہیں، لیکن اس کے باوجود دل میں ایسا خوف کہ نافق حنزلہ کی آواز بلند کر رہے ہیں، صدائیں بلند کر رہے ہیں کہ حنزلہ تو منافق ہو گیا۔ دوسرے صحابہ کرام سنتے ہیں تو وہ بھی کہتے ہیں کہ ہمارے اندر بھی تو یہ ڈبل سٹینڈرڈ ہے، چلو ہم چلتے ہیں جناب نبی کریم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ ہمارے دل کا جو یہ حال ہوتا ہے اور کیفیتوں میں جو یہ اختلاف پایا جاتا ہے، آپ کی مجلس میں بیٹھتے ہوئے، آپ کی محفل میں اور صحبت و ہم نشینی میں بیٹھتے ہوئے دل کے اندر ایمان کی جو کیفیت ہوتی ہے، جنت اور جہنم کے جو مناظر نگاہوں کے سامنے ہوتے ہیں، اور پھر بیوی بچوں کے پاس دنیاوی کاروبار حیات میں جب ہم مگن ہوتے ہیں، اس میں جب ہم شریک ہوتے ہیں، تو پھر ہمارے دل کی کیفیت کچھ اور مختلف ہو جاتی ہے اور دنیا سے لگاؤ بھی ہم محسوس کرتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی اور فرمایا کہ یہ منافقت نہیں ہے، ساعتاً فساعتاً، فرمایا تو وقت وقت کی بات ہوتی ہے، دل کی کیفیت ایک جیسی ہر وقت نہیں رہتی، دل میں کبھی نرمی اور گداز پیدا ہوتا ہے، صفائے روح کا ایک اعلیٰ معیار کسی کو حاصل ہوتا ہے، دل میں محبت کے زمزمے کبھی پھوٹتے محسوس ہوتے ہیں، اور دل میں کبھی اللہ تعالیٰ کے عشق اور محبت کے انوار کا ایسا ایک اثر ہوتا ہے اور ایسی کیفیت طاری ہوتی ہے اور ایسا حال انسان کو طاری ہوتا ہے کہ انسان بالکل دنیا سے لا تعلق ہو جاتا ہے اور آخرت میں اپنے آپ کو یہ محسوس کرتا ہے کہ وہ آخرت کے عالم میں وہ جی رہا ہے۔ اللہ کے عشق اور محبت کے کیفیتیں اور جذبات انتہا کو چھو لیتے ہیں۔ تو کبھی دل کی کیفیت کچھ مختلف ہوتی ہے، کبھی ایک ہی بات ہوتی ہے، آنکھوں سے آنسو تھمتے ہی نہیں ہیں، رواں ہو جاتے ہیں اور دل بالکل انسان نرم ہو جاتا ہے، انتہائی نرم ہو جاتا ہے اور انسان بلک بلک کر روتا ہے۔ دعا میں ایک وقت میں ایسا معلوم ہوتا ہے کہ انسان کا رونا تھمنے ہی میں نہیں آتا، وہ زار و قطار انسان رو رہا ہوتا ہے اور دل میں ایک عجیب کیفیت طاری ہوتی ہے۔ کبھی گناہوں پر ندامت، پشیمانی اور شرمندگی کی کیفیت دل میں اس طرح طاری ہوتی ہے کہ انسان روتے روتے اپنا برا حال کر دیتا ہے، لیکن کبھی ایسا ہوتا ہے کہ وہ عجیب کیفیت نہیں ہوتی، وہ دل میں رقت نہیں ہوتی، وہ نرمی نہیں ہوتی، وہ خوف خدا نہیں ہوتا، وہ خشیت کی وہ کیفیت نہیں ہوتی جو بعض اوقات انسان کو حاصل ہوتی ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تسلی دی کہ دل کی کیفیتوں میں اختلاف ہوتا ہے، مختلف عوارض ہوتے ہیں، مختلف کیفیتیں ہوتی ہیں، مختلف حالات ہوتے ہیں، تو یہ ساعتاً فساعتاً، یہ وقت وقت کی بات ہوتی ہے، صرف اس طرح دل کے حالات اور کیفیتوں کے بدل جانے یا مختلف ہونے کے نتیجے میں انسان منافق نہیں بن جاتا۔ منافق تو اس وقت ہوتا ہے کہ دل سے وہ پکا بے ایمان ہو، ایمان اس کے اندر نہ ہو، کفر ہو اور ظاہراً اپنے آپ کو مسلمان دکھائے، تو وہ جو ڈبل سٹینڈرڈ ہے، وہ جو دوہرا معیار ہے، وہ جو بالکل آسمان و زمین کا جو فرق ہے، اس ڈبل سٹینڈرڈ کو منافقت سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اور یہ جو نرمی میں کبھی زیادہ نرمی ہوتی ہے، کبھی کم ہوتی ہے، کبھی خشیت الہی کم ہوتی ہے، کبھی خوف خدا زیادہ ہوتا ہے، تو اس میں جو فرق ہوتا ہے یہ دل میں وقت وقت کی کیفیت ہوتی ہے۔ تو اب آپ اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ ان صحابہ کرام کے دل میں کیا سوال پیدا ہوا، کیا ہمارے دلوں میں اس طرح کا سوال پیدا بھی ہوتا ہے یا نہیں، یہ دیکھنے کی بات ہے۔ اس کو میں اور آگے بڑھاتا ہوں انشاءاللہ، کچھ اور کیفیتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا کہ حضرات صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کے دل میں کس قسم کے سوالات پیدا ہوتے تھے، اور دور حاضر کے ماضی قریب کے اللہ والے بزرگان دین، خاص طور سے حکیم الامت مجدد ملت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کی مجلس میں بیٹھنے والے جو صلحاء اور مصلحین مجددین، بڑے بڑے علماء کرام، ان کے دلوں میں کس قسم کے سوالات پیدا ہوتے تھے، اس پر مزید باتیں ہوں گی، لیکن ایک وقفے کے بعد آپ ہمارے ساتھ رہیے، وقفے کے بعد ملتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔